اسلام علیکم فرینڈز, آج ہم بات کریں کہ پاکستان کے ان اداکار اور مشہور شخصیات کے بارے میں جنہوں نے اس سال فریضہ حج ادا کیا اور عید مکہ مکرمہ میں گزاری. حج کرنا ایک مسلمان کے لیے سب سے زیادہ احسن اور افضل کام ہوتا ہے. ہر مسلمان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اللہ پاک انہیں یہ عمل کرنے کی توفیق دے. اس سال بھی کچھ پاکستانی سیلیبریٹیز نے فریضہ حج ادا کیا جن میں عاطف اسلم بھی شامل ہیں. عاطف اسلم نے ابھی تک اپنے کسی سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے کوئی تصویر وغیرہ شیئر تو نہیں کی, لیکن انہوں نے حج پر جانے سے پہلے سوشل میڈیا پر یہ پیغام ضرور دیا تھا کہ وہ حج پر جا رہے ہیں, جبکہ اس کے بعد ان کی سوشل میڈیا پر کچھ تصاویر بھی نکل کر سامنے آئی ہیں جن میں دیکھا جا سکتا ہے کہ عاطف اسلم حج کے لیے مکہ میں موجود ہیں. فیروز خان نے بھی اس سال عید مکہ میں گزاری اور حج کیا. تاہم انہوں نے حج پر جانے سے پہلے سوشل میڈیا پر بتایا تھا اور تصاویر بھی شیئر کی تھی, جبکہ اس کے بعد جب انہوں نے حج کر لیا تو اس کے بعد بھی انہوں نے چند تصاویر سوشل میڈیا پر شیئر کی تھی. فرینڈز, اس کے بعد نمبر آتا ہے پاکستان کے مشہور ترین جوڑے آئیزہ خان اور دانش تیمور کا. آئیزہ خان اور دانش تیمور نے حج کرنے کے بعد اپنے مداحوں کو بتایا کہ انہوں نے اس سال حج کا فریضہ ادا کر دیا ہے. انہوں نے عید کے دن اپنے مداحوں کو عید کی مبارکباد دی اور ساتھ ہی یہ خوشخبری بھی سنائی, لیکن اس کے بعد انہوں نے اپنی کوئی بھی تصویر پوسٹ نہیں کی. فرینڈز, اس کے بعد بات کی جائے تو حمزہ علی عباسی نے بھی اس سال حج کیا ہے. فیروز خان نے ایک تصویر شیئر کی جس میں ان کے ساتھ عاطف اسلم, حمزہ علی عباسی اور دیگر لوگ موجود ہیں, جبکہ اس کے بعد بھی حمزہ علی عباسی کی کچھ تصاویر نکل کر سامنے آئی ہیں جن میں دیکھا جا سکتا ہے کہ حمزہ علی عباسی فریضہ حج ادا کرنے کے لیے مکہ میں موجود ہیں. اسی دوران انہوں نے اپنے سر کے بال بھی بنوا دیے ہیں. فرینڈز, پچھلے کچھ عرصے میں جب مشہور شخصیات نے عمرہ کر کے اپنی تصاویر سوشل میڈیا پر پوسٹ کی تو لوگوں نے انہیں کافی زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا. شاید یہی وجہ ہے کہ اس دفعہ پاکستانی ستارے حج پر تو گئے ہیں لیکن اپنی تصاویر شیئر نہیں کر رہے. فرینڈز, ان سب میں سے آپ کی پسندیدہ شخصیت کون سی ہے نیچے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ہر مسلمان کو اپنے گھر بلائے اور حج و عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی نیچے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں, اور اگر اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں, اور مزید اچھی اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. شکریہ.